अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई, मैं हूं महर बुखारी। नाज़रीन, हिज़्ब इख्तिलाफ ने बहुत वाज़े और बड़ा ठोस एक जामे वाइट पेपर शाया किया है, जिसके अंदर उनके मुताबिक इन 2 सालों के अंदर इस हुकूमत की करप्शन और नाअहली की वजह से 20 लाख लोग जो हैं वो अनएम्प्लॉयड हुए हैं, बेरोज़गार हुए हैं, और 1 करोड़ से ज़ायद लोग जो हैं वो खत गुर्बत से नीचे चले गए हैं। ये जो रिपोर्ट है ये इनकॉम्पिटेंस, फेलियर्स और करप्शन की एक दास्तान बताई जाती है तहरीक इंसाफ की। इस हवाले से बात करेंगे। हमाद अजहर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, फेडरल मिनिस्टर फॉर इकोनॉमिक अफेयर्स रह चुके हैं, फेडरल मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्रीज एंड प्रोडक्शन है। हमाद, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। थैंक यू, वालेकुम सलाम। हमाद, पहला सवाल आपके कॉलीग एंड आई वांट टू गेट दिस आउट ऑफ द वे फर्स्ट, तो पहले इसको एड्रेस कर लेते हैं। गुलाम सरवर साहब ने कल सारी लूट मार के लिए मुल्क लूटने वालों को कोट एंड कोट उन लोगों ने वाजिबुल कत्ल करार दिया। क्या आप इसको कंडेम करते हैं स्टेटमेंट को? विल दिस बी पिक्ड अप बाय द प्राइम मिनिस्टर? आई वांट योर आपकी जाती राय भी। नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि ये मुनासिब लफ्ज़ है जो उन्होंने इस्तेमाल किया। अलबत्ता वाजिबुल एहतसाब ज़रूरी है। मेरा ख्याल है एहतसाब अवाम को भी करना चाहिए, कानून को भी करना चाहिए, इदारों को भी करना चाहिए, हुकूमत को भी करना चाहिए। इन लोगों का वाजिबुल एहतसाब ज़रूर है। ये आपने बड़ी अच्छी बात की, वाजिबुल एहतसाब, क्योंकि आपका भी एहतसाब इन 40 सफ़ात के ऊपर हिज़्ब इख्तिलाफ ने किया है। और स्टार्ट करेंगे नेग्लेक्ट ऑफ डेवलपमेंट एंड सीपैक। इसके ऊपर कहा गया है कि आपकी जमात ने जो है वो फेडरल पीएसडीपी एलोकेशन जो है, जो नून लीग ने बढ़ाई थी 360 अरब से ले गए थे वो 2013 में 1000 अरब तक बाय द टाइम दे फिनिश, तो आपने उसको घटा के फिर 650 अरब तक आप ले आए हैं। इसी तरह उन लोगों ने लिस्ट किया मीरपुर, मुजफ्फराबाद, मनसेरा, गिलगित, चित्राल, ये रोड्स हैं, ये सीपैक के अंदर अप्रूव हो गई थी, अभी तक काम नहीं स्टार्ट हुआ। 6 अरब एलोकेट किए थे ML1 के लिए, रेलवे ट्रैक के लिए। इसकी भी कंप्लीशन वुड टेक 200 ईयर्स। आप लोगों की अगर सुस्त रवि का ये शिकार रही तो 200 साल मजीद लगेंगे वो कहते हैं। और 9 इकोनॉमिक जोन्स थी जो डेवलप होनी थी 2020 तक अंडर सीपैक और इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन। इसका डिविडेंड भी हम 2020 और 2025 तक जो है वो रीप करते हैं इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन प्लान के मुताबिक, मगर आप लोगों ने 0 काम किया है, 0/0। बिल्कुल, एक तो पहले इनके आदादोशुमार ही ठीक नहीं है। 1000 अरब हाथ से लिख देना कि बजट में हम करेंगे और एक्चुअल एक्सपेंडिचर जो है वो इनके दौर में कहीं कम होता था। हमारे सारे दौर में जो सीपैक की स्कीम्स रही हैं वो प्रोटेक्टेड रही हैं, रिंग फेंस्ड रही हैं जहाँ तक फाइनेंस का ताल्लुक है। अभी भी आप देखें कि ML1 6 अरब डॉलर का जो मंसूबा है उसे हम आगे लेके चले हैं। सीपैक अथॉरिटी हमने बनाई है जो कि बिल्कुल एक डेडिकेटेड अथॉरिटी है, और जिस तरीके से वज़ीर आज़म इमरान खान और चाइनीज़ लीडरशिप सीपैक को अब आगे लेके चल रही है, इसकी पहले तो मिसाल ही नहीं मिलती। डैम्स के ऊपर अब हमने काम शुरू किया है, जो बहुत सारे रुके हुए थे प्रोजेक्ट्स उनको हमने चलाया। तो ये जो इल्ज़ाम लगा रही हैं, पोलिटिसाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, इसमें कम से कम हकीकत कोई नहीं है। इंटरव्यू किया मैंने हमाद साहब, तो उन्होंने इतराफ़ किया कि इंडस्ट्रियल जोन्स के अंदर अभी भी बहुत ज़्यादा लैक ऑफ कोऑपरेशन है, क्योंकि बहुत सी कम्युनिकेशन के और ऑन ग्राउंड प्रॉब्लम्स हैं जिनको रिजॉल्व करना है। अगर आप इस 9 या 7 इंडस्ट्रियल जोन्स को कम करके 1 या 2 तक भी अपने टेन्योर के अंदर पूरी कर ले, बहुत इनक्रेडिबल फीट होगी। इज दिस समथिंग यू आर विलिंग टू लुक ओवर? महर, जो हमारी माजी की इंडस्ट्रियल जोन्स बनी हुई हैं, आप ज़रा जाके देखें तो सही, ये दहाइयों से उनका हाल क्या है। ये पिछली हुकूमतें उन्हें पॉपुलेट तो कर नहीं सकी, वहाँ पे जंगल बने हुए हैं पुरानी इंडस्ट्रियल जोन्स पे। इन्होंने नई इंडस्ट्रियल जोन कहाँ से बनानी थी? जो पुरानी हुकूमतें थीं उनकी जो पहले कई दहाइयों से 20-20 साल 30-30 साल से जो इंडस्ट्रियल जोन्स हैं वो तो जंगल बने हुए हैं। पंजाब के अंदर आप जाके देखें तो सही उनका हाल क्या है। हम उनको पॉपुलेट कर रहे हैं, हम उनकी जो यूटिलिटीज़ हैं उनको पूरा कर रहे हैं। किसी जगह सड़क नहीं है, किसी जगह गैस नहीं है, किसी जगह बिजली नहीं है। हम वहाँ जो दहाइयों से नेगलेक्ट का शिकार हैं, हम तो अभी उनको पूरा कर रहे हैं। और ये जो आगे होएगा इसको इंशाल्लाह इसको भी हम करेंगे। इसे ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि हम इससे पीछे हटेंगे। अच्छा, एक गर्दिशी कर्जा बहुत अहम इशू है। 1200 अरब आपके 2 साल में बढ़ गया है। PMLN के दौर में ये 126 अरब का, 1026 अरब का था, अब आपके दौर में 2200 अरब का हो चुका है। 1200 अरब का ये फर्क है। तो सर, ये 120 करोड़ यौमिया इजाफा हो रहा है इन योर टेन्योर। तो ये मिसमैनेजमेंट आप कहेंगे, लैक ऑफ अटेंशन कहेंगे, इसे क्या कहेंगे? पहले तो ये समझने की ज़रूरत है कि गर्दिशी कर्जा बढ़ता क्यों है। गर्दिशी कर्जा इसलिए जन्म लेता है और बढ़ता है क्योंकि बिजली घरों के साथ बड़े महंगे सौदे किए हुए हैं। अगर आप बिजली ना भी ख़रीदें तो आपको बड़ी हेफ्टी कैपेसिटी पेमेंट्स करनी पड़ती हैं। इनमें से कोई भी सौदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने नहीं किया।
ان کے دور کے سودے جو اب ہمارے دور میں میچور ہو رہے ہیں اور فرنٹ لوڈڈ ہیں، یعنی کہ ان کو جو ہم نے پیمنٹ کرنی ہے وہ پہلے ان کے جو سودے پہلے ٹرمز کے اندر زیادہ پیمنٹ کرنی ہے بنسبت جو اگلے 10 سال ہیں اس کے اندر کرنی ہے. تو یہ جتنا بھی گردشی قرضہ بڑھ رہا ہے یہ ان کے ماضی کے جو سودے مہنگے سودے کیے ہوئے ہیں ان کی وجہ سے، جن کو اب ہم ری نیگوشیٹ کر رہے ہیں تاکہ گردشی قرضے بڑھنے کے اندر. حماد صاحب، مہنگی بجلی کا گردشی قرضے سے کیا تعلق ہے؟ اس کا یہ تعلق ہے کہ اگر آپ جو مہنگے سودے ہوئے ہیں ماضی میں، اگر اب آپ بجلی کا نرخ نہ بڑھاتے، جیسے آپ کو یاد ہوئے گا مسلم لیگ نون نے بھی آتے ساتھ 25-30% بڑھا دیا تھا پہلے سال میں، تو اس سے گردشی قرضہ مزید تیزی سے ورنہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. اس لیے کیونکہ یہ جو اب پرانے سودے ہوئے تھے یہ اب آ کے ان کی کمنسمنٹ شروع ہوئی ہے بہت ساروں کی، اور یہ بڑے مہنگے نرخوں پہ آپ لوگوں نے تو ہائیسٹ انکریز، براہ راست ہماری تاریخ کا سب سے بڑا پرائس اور سب سے ریپڈ انکریز اور سب سے بڑا انکریز جو ہے کنزیومر پاور ٹیرفز میں ان دی ہسٹری آف پاکستان آپ کی حکومت نے کیا ہے. تو اگر مہنگی ہو بھی، یہ ایون آئی پی پیز کا آپ ذکر کرتے ہیں 5-10% آف دا بگر پرابلم. یہ تو لائن لاسز ہیں، ادائیگی کے مسائل ہیں، a lot of mismanagement and bad management I would say. تو ڈونٹ یو نہیں پہلے سب سے پہلے تو ذرا پالیسی کو دیکھ لینا. پہلے ہوا یہ کہ آپ کا جو انڈیجنس فیول مکس ہے اس کو اگنور کر دیا گیا. آپ نے سارے جو بجلی گھر لگائے امپورٹڈ فیولز کے اوپر لگا دیے، یہاں تک کہ جو کول پاور پلانٹ لگائے وہ بھی انڈونیشیا کے کوئلے پہ آپ نے لگا دیے. پہلے تو آپ نے یہ اپنے ملک کے ساتھ زیادتی کی، پھر آپ نے بڑے مہنگے نرخوں کے اوپر لگائے جو آپ نے سودے کیے وہ بڑے. تو ظاہر ہے اس کا پھر اثر جو ہے وہ آپ کی کیپیسٹی پیمنٹس پہ آنا ہے اور بجلی کے نرخوں پہ آنا ہے. تو یہ سودے ہم نے تو نہیں کیے، کوئی بھی حکومت نہیں چاہتی. پھر تیسرا آپ نے کیا کام کیا، ایک بچگانہ ضد کہ بس ایڈ کری جو میگا واٹس ایڈ. پلیز یہ والا پوائنٹ ذرا سن لیں. 2013 سے 2018 پہ میگا واٹس مہنگے ترین ایڈ کری گئے، لیکن جو ٹرانسمیشن کیپیسٹی ہے اس کو بڑھایا نہیں. یعنی 23-24 ہزار سے زیادہ بجلی آپ کی جو ہے وہ سسٹم لے نہ سکے. اب ہم اس کے اوپر انویسٹ کر رہے ہیں تاکہ لائن لاسز بھی کم ہو اور سسٹم لاسز بھی کم ہو، اور ہم ری نیگوشیٹ بھی کر رہے ہیں آئی پی پیز کے ساتھ. یہ بات آپ کی درست ہے، بیکاز یہ لوگ بجلی بنانے میں بہت فوکس تھے. ان لوگوں نے شاید انفراسٹرکچر یا ٹرانسمیشن لائنز کے اوپر نہیں زیادہ فوکس کیا. یو رائٹ اباؤٹ دیٹ سر. مگر مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ ایل این جی بند کیوں کی ہوئی آپ لوگوں نے جان بوجھ کے؟ سر یہ 30% یہ کہہ رہے ہیں بجلی کے بل بڑھ گئے ہیں اس بات کی وجہ سے. جون جولائی پورا آپ ڈیزل کے اوپر بنائیے بجلی. اسی طرح وہ ٹرانسمیشن لاسز کے اوپر بھی کہتے ہیں یہ سارے میرٹ آرڈر وائلیٹ کیا گیا ہے. اور جن پروجیکٹس کا آپ ذکر کر رہے ہیں اینڈ دس مائٹ جسٹ بی دا سیکنڈ ایئر، سو ہوپ فلی ان 5 ایئرز یہ فرق پڑ جائے گا. بٹ ایز آف رائٹ ناؤ سر پاور جنریشن پروجیکٹس آپ نے کوئی انیشیٹ نہیں کیے، پاور ٹرانسمیشن لائنز نہیں انیشیٹ کیے، ایل این جی ٹرمینلز نہیں، گیس ٹرانسمیشن پائپ لائنز نہیں، ایران پاکستان گیس پائپ لائن پروجیکٹ نو پروگریس، پارکو کوسٹل ریفائنری پروجیکٹ نو پروگریس، مڈ کنٹری پروجیکٹ نو پروگریس. اسی طرح تو ایک نیا پروجیکٹ نہیں ہے جو آپ لوگوں نے ابھی تک کوئی پروگریس دکھائی ہو یا انیشیٹ کیا ہو. مجھے کچھ بتا دیجئے نئے کہ ہم اپنی لسٹ بنا لیں جن پہ کام ہو رہا ہے ایٹ لیسٹ انیشیٹ ہو. ہم سب سے پہلے ٹرانسمیشن کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں. دوسرا ڈیمز کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں کیونکہ ہم نے ہائیڈل والے سیگمنٹ کو بہت اگنور کیا. تو ظاہر ہے اب وہ جو گیپ چھوڑ دیا تھا پچھلی گورنمنٹ نے وہ ہم نے پورا کر رہے ہیں آ کے. اور یہ جتنے جو آپ پروجیکٹس کہہ رہی ہیں جن پہ کام نہیں ہو رہا، بالکل آپ بلائیں عمر ایوب صاحب کو، وہ اس کا آپ کو تسلی بخش جواب دیں گے کیونکہ ان کا وہ سبجیکٹ ہے. لیکن مجھے یہ معلوم ہے کہ اس وقت اس وقت ٹرانسمیشن جو ہے، ٹرانسمیشن کے اوپر بڑا ہیویلی ہم انویسٹ کر رہے ہیں، اس کو اپ گریڈ کر رہے ہیں کیونکہ یہ ایک لوپ ہول رہ گیا تھا. اور دوسرا ہم ڈیمز کی طرف جا رہے ہیں کیونکہ ڈیمز کے اندر سستی بجلی بنتی ہے. اوکے. اینڈ سر اگر ایک معاشی اوور ویو لیں تو، اور وہ وہی والی بات ہے کہ میں ایکچولی چاہوں گی آپ ڈاکٹر اشفاق حسن کو بھی پہلے سن لیجئے، اس کے بعد a few facts and figures would I think an answer. ملاحظہ کیجئے. وہ اس وقت اقتدار میں ہوتا تو باقی دو یہی کام کر رہے ہوتے، اور جو باہر ہوتا ہے اس کے نزدیک سب چیز تباہ شدہ ہوتی ہے. عشرت حسین صاحب نے ڈیکیڈ آف 90s کو لاسٹ ڈیکیڈ فار پاکستان کہا تھا. میرے نزدیک 2008 سے 18 was yet another lost decade for Pakistan. 90 کے دہائی میں تقریباً کوئی $18 بلین کا قرضہ ہمارے پر چڑھا تھا، اور 8 سے 18 کے ڈیکیڈ میں $55 بلین کے قرض چڑھے ہیں، جو تقریباً 3/4 سے زیادہ قرضہ آج پاکستان پہ بیرونی قرضہ ہے. یہ 2 لاسٹ ڈیکیڈ کے مرہون منت ہے. حکومت وقت کی جو غلطیاں ہیں وہ یہ ہے کہ پرائم منسٹر جب اپوزیشن میں تھے تو اتنے زیادہ لوگوں کی ایکسپیکٹیشن انہوں نے بڑھا دی تھی کہ ہم آتے ہی سب چیز ٹھیک کر دیں گے، وداؤٹ ریئلائزنگ
کہ ان کے اندر کیپیسٹی نہیں ہے, ان کے پاس ٹیم نہیں ہے. جب بھی کوئی حکومت آئی ایم ایف کے پاس چلے جاتی ہے, یہ لکھ لیں آپ, وہ معیشت زخموں سے چور ہو کر نکلتی ہے, کیونکہ اس کی پالیسیز ایسی ہوتی ہے. غربت بڑھے گی, بالکل بے روزگاری بڑھے گی, غربت بڑھے گی, یہ اس کا بلٹ ان ہے. جہاں تک کرنٹ اکاؤنٹ میں خسارے کی بہتری کا بالکل ہوا ہے, جس طریقے سے اس خسارے کو کم کیا گیا ہے, وہی ایک 10 معاشی پرابلم کو اس نے جنم دے دیا جو اس حکومت کے گلے پڑ گیا ہے. اس لیے لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہیں. روٹ کاز آئی ایم ایف کا پروگرام. جی جی مہر انہوں نے دو باتیں کی. ایک تو انہوں نے کہا کہ 90 کی دہائی جو تھی وہ پاکستان کے لیے ضائع دہائی تھی معاشی طور پہ, اور 2008 سے 18 پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے دور میں وہ بھی, اس کو بھی انہوں نے کہا کہ وہ لاسٹ ڈیکیڈ تھی, وہ بھی نہیں, آگے بھی میں آتا ہوں, وہ بھی انہوں نے کہا کہ وہ بھی معاشی طور پہ ضائع کر دی. تو پہلے تو ان دو چیزوں کے ساتھ تو میں ان کے ساتھ متفق ہوں. دیکھیں ہوا کیا ہے, یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ $53 2008 سے 18 میں قرضہ بڑھا ہے. ایک اور چیز بھی ہوئی ہے جس کا میں ذکر کرنا چاہوں گا. 2013 میں آپ کی جو اینیول ڈیٹ ری پیمنٹ تھی, یا آپ سمجھ لیں کہ جو آپ نے بیرونی قرضہ واپس کرنا ہوتا تھا بما سود, وہ ایوریج 3 سے 5 ارب ڈالر چلا آ رہا تھا. جب ہمیں حکومت ملی تو یہ 10 ارب ڈالر سے زیادہ تجاوز کر گیا, اور پہلے 2 سال میں ہم نے 20 ارب ڈالر بیرونی قرضہ جو ہے وہ واپس کیا ہے. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی. ایک ایسے ہمیں نہج پہ حکومت ملی جہاں پہ ملک دیوالیہ ہونے کے قریب تھا, بلکہ تقریباً ہو چکا ہوا تھا, اور ہم نے یہ ریکارڈ قرضہ بھی واپس کیا اور فارن ایکسچینج کے ریزروز بھی بلڈ اپ کیے, اور ہم نے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, جس کو وہ خود اعتراف کر رہے ہیں, اس کو مانا. پانچ سال میں پی ایم ایل این کا ایوریج بجٹ ڈیفیسٹ 5.5% تھا. In our last year, they say deficit was 6.5% in last year. Compare this to PTS first year deficit of 8.9%. اس کی بھی justification دوسری آف کورس مزید چند باتیں آپ پہلے اس کی جسٹیفیکیشن دے دیں, پھر سارے اشاریے جو سامنے ماں سوائے ریمیٹنسز کے کسی ایک گروتھ ہو جائے, بجٹ ڈیفیسٹ, کرنٹ اکاؤنٹ, کسی ایک چیز میں آپ کی بہتری نہیں دکھائی دے رہی ان سے کمپیئرڈ. میں آپ کو بہتری بتاتا ہوں. اگر بہتری نہیں ہے تو یہ جب معیشت چھوڑ کے گئے اس کے چند روز بعد ہی موڈیز نے ان کی معیشت کے ڈیٹے کے اوپر پاکستان کی معیشت کی ریٹنگ کو بھی نیگیٹو کر دیا. ہم آئے تو 2 دسمبر 2019 میں ہمارے کوئی 1.5 سال بعد, سوا سال بعد, سن لینا 1.5 سال بعد, سوا سال بعد, نہ صرف موڈیز نے بلکہ باقی تمام ریٹنگ ایجنسیز نے بھی ہمیں اپ گریڈ کر دیا اور بی اسٹیبل کے اوپر لے گئے. یعنی کہ گروتھ ایک فیکٹر ہے, لیکن دوسری طرف دوسرے فیکٹرز ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں کیا کیا بہتریاں آئی ہیں. آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ نیچے گیا, آپ کے ریزروز بلڈ اپ ہوئے, آپ نے شارٹ ٹرم لائبلٹیز کلیئر کی اپنی, آپ نے تمام جو ایکسپینسو کمرشل ڈیٹ لی گئی تھی 2013 سے 18 تک آپ نے وہ ریٹائر کی, آپ نے اپنی ایکسپورٹرز کی کمپیٹیٹیونیس کو بحال کیا, آپ کو والیوم گروتھ بھی نظر آئی, اور اب آپ کو ڈالر میں بھی گروتھ نظر آ رہی ہے. جہاں تک آپ نے فسکل ڈیفیسٹ کی بات کی, فسکل ڈیفیسٹ میں جو سب سے بڑا ایلیمنٹ ہے اس وقت, وہ جس کی وجہ سے فسکل ڈیفیسٹ کی فگر پہلے 2 سال میں انفلیٹڈ رہی ہے, وہ 2 سے 3 ہزار ارب جو ہمیں ماضی کی حکومت نے جو قرضے لیے ہوئے ہیں ان کے اوپر جو ہم سود ادا کر رہے ہیں وہ ہم نے دیا ہے. اگر آپ اس سود کو باہر نکال دیں, اس سود کو علیحدہ کر دیں, تو ایکچولی ہمارا جو فسکل کا جسے ہم پرائمری اکاؤنٹ کہتے ہیں وہ پچھلا سال سرپلس کے اندر کلوز ہوا ہے. اگر پچھلی حکومتوں کے قرضوں کے اوپر جو سود ہم ادا کرتے ہیں, اگر ہم ان کو, آپ ایکسپورٹس کی بات کرتے ہیں, جب روپی کو آپ نے اتنا ڈی ویلیو کر دیا, 115 پہ چھوڑ کے گئے تھے, 168 پہ لے گئے, اس کے باوجود ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایکسپورٹ پرفارمنس پی ایم ایل این کی پچھلے اپنے آخری سال کی پھر بھی بہتر تھی. آپ کے پہلے سال میں ایکسپورٹس $500 ملین لیس اچیو ہوئے, اس کے بعد 17-18 کے اندر یہ والا فگر تھا, 19-20 کے اندر کرونا وائرس سے پہلے, کیونکہ آپ بار بار کرونا کا ذکر کرتے ہیں, up to March 2020 پاکستان کی جو ایکسپورٹس تھیں they were less than the corresponding 2 years of PMLN. اچھا میری ذرا بات سن لیں, 5 سال جو پی ایم ایل این رہی ہے نا, تو ان کی منفی گروتھ رہی ہے ایکسپورٹ کی, نیگیٹو گروتھ رہی ہے. پہلے تو میں یہ آپ کو کلیئر کر دوں کہ ان کے 5 سال کے اندر, آپ کو یاد ہوئے گا کہ 2013 سے 2018 میں ایک بڑی بات ہوتی تھی ٹاک شوز میں, وہ یہ تھی کہ 150 سے 200 اسپننگ ملیں بند ہو گئی تھیں. اس وقت پاکستان میں اسپن یارن کی ایک معمولی سی شارٹیج موجود ہے, جس کا مطلب ہے کہ اسپننگ ملز جو ہیں وہ فل کیپیسٹی کے اوپر چل رہی ہیں, لیکن مال پورا نہیں کر پا رہی ایکسپورٹرز کے لیے. تو یہ ایک اچھا سائن ہے. ابھی آپ دیکھ لیں کووڈ کے بعد, کووڈ شروع ہونے سے پہلے, کووڈ ابھی نہیں شروع ہوا تھا, فروری کے اندر 14% ڈالر گروتھ ہوئی تھی ہماری ایکسپورٹس کے اندر, اور اب اگر آپ دیکھیں
تو جو جب کووڈ ختم ہوا ہے انڈیا -10% پہ ہے, بنگلہ دیش 0.5% پہ ہے, ہماری گروتھ جو ہے وہ +6% کے اوپر ایکسپورٹس کی کھڑی ہے. تو ظاہر ہے کہ جب آپ, اور جو آپ نے بات کی روپے کی, ہم جب آئے تھے تو تقریباً 127 روپے, 124 اور 127 کے درمیان چل رہا تھا, لیکن اس کو بھی وہاں پہ ہولڈ کرنے کے لیے $500 ملین ماہانہ اپنے ریزروز میں سے خرچ کیے جا رہے تھے, اور ریزروز اس سطح پہ آ گئے تھے کہ اگر مزید خرچ کیے جاتے تو آپ کا ملک جو ہے وہ خدا نخواستہ دیوالیہ ہو سکتا تھا. اس لیے آپ کو اپنی کرنسی کو مارکیٹ ایکسچینج ریٹ کے اوپر لے کے گئے. آپ لوگوں کا فیلئر ان ٹیکس کلیکشن جو ہے اس کو کیسے جسٹیفائی کریں گے؟ I'm not even reminding you کہ کیا کہا تھا خان صاحب نے کہ اوپر صاف ستھرا لیڈر آئے تو لوگ نکل کے باہر ٹیکس دیتے ہیں, مگر سر یہ آپ کے پہلے سال کے اندر you actually collected less revenues than PMLN did in its last year. یعنی کہ کچھ نمبرز جو ہیں ادھر, مگر اس سے زیادہ بڑھ کے کہ شاید وہ کہتے ہیں آپ نے اپنی نااہلی یا ان کے مطابق کرپشن, انکمپٹنس, نااہلی چھپانے کے لیے آپ نے جو 101 ارب کے ریفنڈز دیے ہیں لوگوں کو, وہ آپ لوگوں نے FBR ریونیو سے ڈیڈکٹ نہیں کیے بلکہ ان کو ایز گرانٹس شو کیا ہے. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. جو ہمارے پہلے سال میں ریفنڈز ہوئے تھے وہ FBR ریونیو کے اندر سے ڈیڈکٹ ہو کے ہی ہوتے ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پہلے سال میں ہمیں ریونیو گروتھ اس لیے نظر نہیں آئی تھی کہ موصوف جو آخری بجٹ دے گئے تھے اپنا الیکشن ایئر بجٹ, اس کے اندر سارے ٹیکسز کو اڑا گئے تھے, 200-300 ارب کے ٹیکسز اڑا گئے, انکم ٹیکس کی سلیبز اتنی نیچے لے گئے, اپنے 5 سال میں بڑھا کے رکھیں, اور پھر آخری سال میں کیونکہ پتہ تھا کہ اگلوں نے آنا ہے. اس کے بعد جو دوسرا سال ہمارا آیا, کووڈ سے پہلے ہماری ڈومیسٹک ٹیکس کلیکشن 27% کے اوپر گرو کر رہی تھی, جو ہائیسٹ تھی ان دا ریسنٹ پاسٹ, اور IMF نے اس کی تعریف کی. لیکن ظاہر ہے جب آپ نے کووڈ میں لاک ڈاؤن کر دیا تقریباً 2 ماہ کے لیے, 3 ماہ کے لیے, تو وہ ساری آپ کی جو گروتھ تھی وہ نیگیٹو ہو گئی. پھر امپورٹ کمپریشن ہمیں کرنا پڑی, کیونکہ جو ماضی میں گئے تھے وہ تو امپورٹس کے سر کے اوپر بنا گئے تھے نا, اوور ویلیو ایکسچینج ریٹ کر دیا اور امپورٹس کے سر کے اوپر ٹیکس اکٹھا کرتے رہے. ہمیں امپورٹس کو کمپریس کرنا پڑا اپنے کرنٹ اکاؤنٹ کو بچانے کے لیے, اپنے فورکس ریزروز کو بچانے کے لیے. وہاں سے بھی آپ کو کسٹم ڈیوٹیز میں لاس ہوتا ہے. آخری سوال ہے سر, ایک تو مجھے بتائیے گا کہ آپ فورس میجور کے کلوز کو ایکٹیویٹ کریں گے کرونا کی وجہ سے IMF سے رینیگوشیٹ کرنے کے لیے, اور سر آپ کے ابھی آپ بھارت کی تو بہت زیادہ ہو رہی ہے, مگر اس پورے خطے میں بھارت کے علاوہ صرف ہم ہی ہیں جو نیگیٹو گروتھ پرسیپشن ہے آگے اگلے سال کے لیے بھی, باقی سارے ملیشیا ہو, ہر ملک جو ہے, بنگلہ دیش ہو, ان کی پروجیکٹڈ گروتھ جو ہے وہ پازیٹیو کے اندر ہی ہے. سو will you at least be, آپ ہمیں 5.8% تک لے آئیں گے by the time you finish your tenure, جو جدھر PMLN جس نمبر پہ چھوڑ کے گئی تھی گروتھ. ہم پوری کوشش کریں. دیکھیں دو طرح کی گروتھس ہوتی ہیں, مہر 2 طرح. پہلی بات تو یہ کہ پاکستان جو ہے وہ اپنے خطے میں بھی اور ایمرجنگ اکانومیز میں بھی اس کے اندر کیونکہ بہتر مینجمنٹ ہوئی ہے کووڈ کی, اللہ نے بھی کرم کیا ہے, جس کی وجہ, اور ہم نے بر وقت اپنی انڈسٹریز کو بھی کھولا, جس کی وجہ سے ہمیں کچھ بچت نظر آئی ہے, اور ہماری نیگیٹیوٹی جو ہے, کنٹریکشن ہے اکانومی میں, وہ قدرے کم ہے بہت ساری ریجن میں بھی اور بہت ساری ایمرجنگ اکانومی سے بھی اگر آپ کمپیئر کریں. اور یہ خاص طور پہ اہمیت رکھتا ہے کہ ہم ایک اسٹیبلائزنگ اکانومی تھے, ہم ایک اسٹیبلائزیشن فیز سے گزر رہے تھے. آگے آپ نے بات کی 5.8% گروتھ, یہ جو پچھلی حکومت کی جو بات ہے, دیکھیں گروتھ بنانا بڑا آسان کام ہے. آج اب نوٹ چھاپیں, آج اب سرکولر ڈیٹ کو بڑھنے دیں, مزید بڑھنے دیں, مزید قرضے لے لیں, تو آپ کی گروتھ جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو جائے گی. آپ اپنا ہر چیز کو کھلا چھوڑ دیں, لیکن 6 مہینے بعد آپ دیوالیہ ہو جائیں گے. یہی پچھلوں نے کیا, اپنے ریزروز کو آدھا کر دیا, یعنی کہ اپنے اوور ویلیوڈ ایکسچینج ریٹ کو سپورٹ کرنے کے لیے ریزروز کو آدھا کر دیا. جو پیسے موجود نہیں تھے جیب میں وہ خرچنا شروع کر دیے اور ایک گروتھ کا غبارہ بنا کے چلے گئے. لیکن اس گروتھ نے, اسی گروتھ کے ٹائم پہ جب 5.5% گروتھ یہ چھوڑ کے گئے تو موڈیز نے آپ کی ریٹنگ کو ڈاؤن گریڈ کر دیا, کیونکہ وہ گروتھ بنی ہوئی تھی خساروں کے سر کے اوپر, وہ پرائیویٹ انویسٹمنٹ یا پبلک انویسٹمنٹ کے سر پہ نہیں بنی ہوئی تھی. ہم جو گروتھ دے کے جائیں گے وہ نہ صرف کہ ایلیویٹڈ بھی ہوئے گی انشاءاللہ, ایک ریزنیبل فگر ہوئے گی, ایک ڈیسنٹ فگر ہوئے گی, وہ خساروں کے سر پہ انشاءاللہ تعالیٰ نہیں ہوئے گی, وہ آپ کی ڈومیسٹک ریسورس جنریشن اور ویلتھ کریشن کی بیس کے اوپر ہوئے گی. بہت بہت شکریہ. عماد اظہر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, وفاقی وزیر ہیں. A very short break, we're going to be right back. Stay with us on News Eye.
वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद खान अब्बासी, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, रह चुके हैं, PMLN के सदर हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अब्बासी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। सर, पहले तो ये बताइएगा, एक तो ये बात आप लोगों ने पर्सनली तो नहीं ली सर, ये वाजिबुल कत्ल वाली बात, ये बाकी काबीना के सारे बुजुर्ग इसको कंडेम भी कर रहे हैं। अभी हमाद हज़रत साहब मौजूद थे, उन्होंने कहा वाजिबुल एहतसाब इसे कर लीजिए, बाकी सख्त है। क्या आपको लग रहा है कि एक किस्म की एक एक्सट्रीम रफ्तार रही है हुकूमत डे बाय डे? कभी वाडा साहब कहते हैं कि इनको उल्टा लटका देना चाहिए, सारे लोगों को फाई लगा देना चाहिए, कभी ये बात होती है, या डू यू थिंक कि इसको ना इतना संजीदगी से लिया जाए? आपने भी इनफैक्ट जरा ज्यादा हाउस से संजीदगी पे से ना लिया जाए तो बेहतर है, लेकिन काबीना के वजीरों को खतरा ज्यादा है इससे। आपकी करप्शन की बिना पे? जी माशाल्लाह। करप्ट तो सारे काबीना में बैठे, तो इसलिए उनको ज्यादा खतरा है। मैं तो इसको सीरियस नहीं लेता। सर, उस करप्शन को आप लोग किस तरह बेनकाब करना चाह रहे हैं? कल आपने एक तगड़ा वाइट पेपर शाया की है जिसको एसेंशियली हुकूमत रद्द कर रही है, कह के कि जो सिस्टमैटिक चेंजेस हैं, लॉन्ग टर्म चेंजेस, वो ये हुकूमत लेकर आ रही है। द हार्ड डिसीजन सो टू से, जो कोई हुकूमत नहीं लेती, क्योंकि अगले 5 साल बाद उन्हें फिर इलेक्शन लड़ना होता है। तो वो कहते हैं जो आपने ग्रोथ जनरेट की, वो नया पैसा छाप के की, रुपये को कंट्रोल करके की, हमारे फॉरेन रिजर्व्स को उड़ा के की, तो कहते हैं इस तरह की मसनूई ग्रोथ तो कोई भी कर सकता है। एंड ऑफ कोर्स बाय द टाइम यूर अप, यू हैव ग्रेट प्रोजेक्ट्स, मगर यूर आल्सो एसेंशियली बैंकक्रप्ट। किस तरह? इसकी क्या मंतक है? ना जितने कर्जे इस हुकूमत ने जी 2 साल में ले लिए हैं, हमने 5 साल में नहीं लिए थे। हमने उससे मुल्क को ग्रोथ दी। इन्होंने तो सिर्फ फिजिकल डेफिसिट ही ऐड किया है। सर्कुलर डेट आज 120 करोड़ योमिया पे पहुंच गया है। ये लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट है। लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट होती है इन्वेस्टमेंट से। आपने एनर्जी के इशू को खत्म किया, गैस के इशू को खत्म किया। आप इतने महंगे मुआहदे करके गए हैं सबसे, इसलिए ये मैंने पूछा था उनसे सर्कुलर डेट का क्या ताल्लुक है महंगे प्रोजेक्ट से या इन एग्रीमेंट से, बट बहरहाल उनको लगता है कि क्योंकि आप लोगों ने ये इस तरह काम किया और ट्रांसमिशन जनरली एनर्जी सेक्टर के अंदर इन्वेस्ट नहीं किया, ना ट्रांसमिशन लाइंस हैं, बहुत इश्यूज हैं कॉन्ट्रैक्ट्स और प्रोजेक्ट्स के साथ, महंगे तरीन प्रोजेक्ट्स, इसलिए गर्दिशी कर्जा जो है बढ़ता चला जा रहा है। ये बिल्कुल गलत बात है। ये सफेद झूठ है, या बहुत नालायकी है। ये सफेद झूठ है, क्योंकि हमने जो 9000 मेगावाट बिजली ऐड की, वो पाकिस्तान की सस्ती तरीन बिजली है। और आज भी जितनी बिजली पाकिस्तान बनाता है, पूरी की पूरी डिलीवर होती है पूरे पाकिस्तान में। जब हमने हुकूमत ली, तकरीबन 88,000 बिलियन किलोवाट आवर साल में बनते थे, आज 1,30,000 बनते हैं। यानी 50% से ज्यादा बिजली की खपत है। ये मामूली चीजें नहीं है। इसका जो सर्कुलर डेट है, ये मिसमैनेजमेंट है, ये करप्शन है। आज चीनी में करप्शन है। आज कोई मिनिस्ट्री देख लें, आपको बड़े से बड़ा स्कैंडल वहां मिलेगा। इसीलिए जब गुलाम सरवर साहब ने कहा तो ये सारे वजीर बड़े परेशान हो गए। अच्छा, और सर मुझे ये बताइएगा, एंड आई विल गेट टू द फैक्ट कि आप लोग कहते हैं कि ये मुल्क की बका, मुल्क की सलामती, इकोनॉमिक सॉवरेंटी एट रिस्क है जब तक इमरान खान बरसर इक़्तिदार रहेगा। आई फाइंड इट टू बी अ वेरी एक्सट्रीम पोजीशन, मगर उसको वील गेट टू दैट। सर, ये कहीं ना कहीं कोई ये सारी चीजें तो अब आप ऑफ कोर्स एक्सपोज जी मैं सब्सटेंशिएट कर देता हूँ ना। अगर आप उसको समझने में मुश्किल है, मैं सब्सटेंशिएट कर देता हूँ। मैं बता देता हूँ कैसे मैं कह रहा हूँ। ये बात आपके सामने है सारी बात। आज आप मुल्क ने जो कर्जा लिया है 2 साल में, उसकी रकम देख लें। मुल्क के जो सर्कुलर डेट है उसकी रकम देख लें। मुल्क की जो अफरात ज़र है, इन्फ्लेशन है, उसकी रकम देख लें। मुल्क के अंदर डेवलपमेंट की हालत देख लें, ग्रोथ मनफी में चली गई है। आज आप आटे को देख लें, 75 रुपए का है। आटा तो बाहर से नहीं आता ना। चीन 10 रुपए की है। आज माफिया का राज है। माफिया काबीना के अंदर बैठी हुई है और ये कहते हैं जी मुल्क चल रहा है, मुल्क नहीं चल रहा। माफिया वाला भी सेगमेंट पढ़ा था, आई फाउंड इट वेरी फैसिनेटिंग। मगर सर, उनकी बात में भी वजन है कि आप में से किसी ने, फॉर इंस्टेंस पिछले 5 साल 27 अरब की जो सब्सिडी दी, किसी ने इंक्वायर नहीं किया, किसी ने नहीं पूछा फेक एक्सपोर्ट्स हैं कि नहीं, किसी ने नहीं पूछा कि यार ये किस तरह मुमकिन है कि ये सब्सिडी के अंदर अरबों रुपए ले रहे हैं और टैक्स के लिए जो है वो नेग्लिजिबल कंट्रीब्यूशन कर रही है ये इंडस्ट्री। सो इंक्वायरी, इन्वेस्टिगेशन, ये तो पहली दफा इस मुल्क में हुई है। इवन देन इसको तस्लीम नहीं करती ऑपोजिशन।
इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन किस चीज की हुई है? चीनी की हुई, चोर हुकूमत खुद निकली, वो दब गई, पता लगा वो कमीशन ही गलत था। सर्कुलर डेट पे बनाई, वो गायब हो गई है। फिजिकल डेफिसिट पे बनाई, मुल्क के डेट पे बनाई, वो गायब हो गई है। तो आज बात जो आप कर रहे हैं उसमें कोई हकीकत तो होती नहीं है। आप क्या क्या कह रहे हैं पाकिस्तान के अवाम को कि आपने क्या अचीव किया 2 साल के अंदर? कौन सी चीजें आपने मुल्क की बेहतर की हैं? हर चीज तो मनफी में जा रही है। मुझे इनिशिएटिव भी काफी नहीं है कि इसको कौन से इनिशिएटिव? और सर उनका दूसरा मुद्दा शुगर के ऊपर इंक्वायरी कंडक्ट करना, पावे अपने लोग बेनकाब हों, चाहे जहांगीर तरीन बेनकाब हो जाए, कोई और बेनकाब हो जाए अक्रॉस। और सर बाय द वे आज भी आपको ये मैं खबर के उसके ऊपर कह रही हूं, आज भी इमरान खान साहब ने ये क्लेम किया है कि मुझे पेपर के ऊपर बुजदार की करप्शन ला दें, आई विल गेट रिड ऑफ हिम। सो अपने तय ही सीम्स टू बी वेरी क्लियर अबाउट दिस कि अगर मुझे डॉक्यूमेंट्री प्रूफ किसी की करप्शन का मिल गया, इट्स गेम ओवर। इज दैट नॉट गुड इनफ फॉर द ऑपोजिशन? मैं बता देता हूं। आप जो बुजदार साहब को नैब ने जो क्वेश्चनर दिया है वो बुजदार साहब भर के पब्लिक कर दें, करप्शन आपको नजर आ जाएगी। आज कौन सा वजीर जो करप्ट नहीं है? आप बिजली के मामला देख लें, आप तेल और गैस के मामला देख लें, पोर्ट्स एंड शिपिंग के वजीर पर उसके अपने चेयरमैन केपीटी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि मुझसे ये कह रहा था कि 15 मिलियन का ठेका 70 मिलियन में दे दो। डॉलर की बात कर रहा हूं। आप चीनी को देख लें, 250 अरब का चोरी पाकिस्तान के अवाम पे हो चुकी है चीनी में। अब आज तक हमें पता नहीं चला, जब से इंक्वायरी शुरू हुई है चीनी 65 रुपए की थी जब कमीशन बना है, आज 130 की है। इसका मैं जिम्मेदार हूं। सही है कि जी आटा 35 का था, आज 75 का है। इसका पता चला है। मगर वुड यू से सर कि आपने बिकॉज स्पोर्ट्स एंड शिपिंग का इज और अगेन मुबैना वी से, मगर मुबैना तौर पे यू वुड से अली जैदी इज मोर करप्ट देन बाबर गौरी? मैं किसी का नाम नहीं लेता हूं, ना मैं बाबर गौरी का नाम लेता हूं, ना इसका नाम लेता हूं। आपने बाबर गौरी ने करप्शन किया, उसको पकड़ने। ये सिटिंग वजीर है, उसके केपीटी के चेयरमैन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा, उससे पूछ तो लें। जो आपके हेल्थ के वजीर थे वो दवाइयों में चोरी करके भाग गए, दवाइयों की कीमत 30% महंगी हो गई, आपने पूछा नहीं। चीनी वालों से आप पूछते नहीं है, आटे वालों से पूछते नहीं है। IPPs के साथ जो मुआहिदा तय पाया है, रीनेगोशिएट करना है, दिस इज अनदर फेदर इन द कैप दे क्लेम कि पहली बार हम इसको कर रहे हैं। आपने वो MOU देखा है? जी आप कैलकुलेट कर लें, उसमें 1 पैसे का फायदा पाकिस्तान का है। और जब आप ये चीजें करते हैं, जब आप इन्वेस्टमेंट के अंदर बाद में लाकर चेंजेस करते हैं, लोग इन्वेस्ट नहीं करते मुल्क में, 1 पैसे का फायदा उस वायदे से पाकिस्तान को नहीं है। इन्वेस्टर यहां से भाग जाएगा, जो इन्वेस्टमेंट करेंगे वो ज्यादा प्रीमियम पे इन्वेस्ट करेंगे। ये नुकसान तो आपको नजर नहीं आते। आपने क्या फायदा उसे हासिल किया, जरा आवाम को बताएं। अच्छा, ये आपकी बात दुरुस्त है कि अनसर्टेनिटी जो है वो इट डजंट हेल्प इन द बिजनेस एनवायरनमेंट और इन्वेस्टमेंट एनवायरनमेंट इन द कंट्री। लेकिन फॉर इंस्टेंस डॉलर डिनोमिनेटेड रिटर्न्स को अगर इन लोगों ने रुपी में चेंज किया एटलीस्ट फॉर द लोकल इन्वेस्टर्स, इसको सराहते हैं? आपको लगता है ये एक अच्छा कदम है? मोहतरमा, आपने कहा था ना डॉलर इन्वेस्टमेंट की पॉलिसी थी, हुकूमत की पॉलिसी थी, लोगों ने इन्वेस्ट किया। ये जो IPPs हैं इनके रिटर्न इनको मिल चुके हैं, इनके लोन्स पे ऑफ हो गए हैं, इनके जो एक टैरिफ है इनके पास उस पर ही ऑपरेट करते हैं। ये सिर्फ धोखा देने वाली बात है, जिन्होंने डॉलर रिटर्न को खत्म कर दिया। ये सब 15 साल पुराने IPPs हैं जिसकी बात हो रही है, और जो आपने उनको मुराद दे दी है वो उससे बहुत ज्यादा पैसा बनाएंगे आपसे। बिजली की कीमत सस्ती नहीं होगी, मैं आज आपको बता रहा हूं, आप देख लेना। मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है शाहिद साहब कि हम चाहे रेकोडेक हो, कारके हो, हम लोग फाइन प्रिंट के अंदर या लीगली अपनी पोजीशन को तगड़ा क्यों नहीं कर सकते? एंड यू राइट कि हमारी सॉवरेन गारंटीज थी नथीन IPPs के कॉन्ट्रैक्ट्स के साथ। सो इवन इफ यू रीनेगोशिएटेड, आप कह रहे हैं कि ये भी कमजोर मुआहिदा है। वेयर डू वी फॉल शॉर्ट? हमारी अंडरस्टैंडिंग में डेप्थ नहीं है, हमारे लीगल एक्सपर्ट्स अच्छे नहीं है, या पीपल लाइक यू फॉर इंस्टेंस, पीपल लाइक यू जो LNG समझते हैं, एनर्जी सेक्टर समझते हैं, आपकी डिग्री भी ऐसी रही है, यू बीन द प्राइम मिनिस्टर, और मुसद्दिक मलिक और अदर पीपल, अगर आप अपने आप को तगड़ी टीम समझते हैं, और एहसन इकबाल,
آپ لوگ کیوں نہیں ایکسٹینڈ کرتے اپنی مدد اس حکومت کو؟ کیوں نہیں کہتے کہ بھئی آؤ بیٹھو ہم سمجھاتے ہیں کہ ان سیکٹرز کو چلانا کیسے ہے، یا ایٹ لیسٹ وی کین گائیڈ یو؟ از اٹ پارٹی بفور دا اسٹیٹ اور پارٹی بفور دا کنٹریز انٹرسٹ؟ ہر روز سمجھاتے ہیں، ہاتھ بڑھاتے ہیں، وہاں سے گالیاں آتی ہیں. میں کل تقریر کر رہا تھا، ایک آدمی نے چور کہا، میں نے کہا تمہارا باپ چور ہے. یہ اب معیار ہے پارلیمنٹ کا. تو اگر آپ نے ملک کے لیے کام کرنا ہے تو ذرا بیٹھ کے بات کریں. آج آپ نے دیکھا سینٹ میں کیا ہوا، پارلیمان کی دھجیاں بکھیر دی گئیں. بھائی آپ کو کیا اجلت ہے؟ آپ کمیٹی میں بل بھیجیں، وہاں کو خرابی ہے اس کو دور کیا جائے گا. آپ ہر رول کو وائلیٹ کر کے چیئرمین سینٹ نے، اور یہ وہی باتیں ہوتی ہیں. جب چیئرمین سینٹ لگا تھا میں نے کہا تھا یہ غیر نمائندہ آدمی ہے، یہ چوری کا الیکشن ہے، یہاں پیسہ چلا ہے، اور آج وہی ہوا. تو جب آپ اداروں کو تباہ کر دیں گے ملک نہیں چلے گا، اس بات کو یاد رکھیں. اور سر کیا وجہ تھی جو منی لانڈرنگ کا بل جو ہے وہ ریجیکٹ ہو گیا ہے؟ ریجیکٹ اس لیے ہوا، اس میں امینڈمنٹس تھیں. امینڈمنٹس کا پورا پیکج ایک تیار ہوا تھا، اس میں 3 چیزیں بھی رہتی ہیں، اس کو ڈیبیٹ کر لیں. ڈیبیٹ کرنا کمیٹی میں سے بل جاتا ہے. اور یہ ڈیبیٹ نہیں کرنا چاہتے؟ آپ کو لگتا ہے کہ ادھر ڈیبیٹ کرنے کا یا اس فقدان ہے ایک ایٹیٹیوڈز میں بڑا ایک؟ جی بالکل ایٹیٹیوڈ ہے ہی نہیں. آپ نے کل قومی اسمبلی میں دیکھا، آج سینٹ میں دیکھ لیا. آپ جوائنٹ سیٹنگ دیکھ لیں، جب پریزیڈنٹ نے ایڈریس کرنا ہوتا ہے، جو سٹارٹ آف دا پارلیمنٹری ایئر ہوتا ہے، جس میں پورا پاکستان آتا ہے، جس میں سیویلین بیوروکریسی، ملٹری بیوروکریسی، سارے ڈپلومیٹ آتے ہیں. رات کے 10 بجے آپ نے اناؤنس کیا، رات کے 10 بجے کہ صبح کل 5 بجے اجلاس ہے. یہ 2 مہینے پہلے یہ ایونٹ ہوتے تھے. تو آج ایک فیشسٹ مائنڈ سیٹ ہے، ایک بڑا منفی سوچ کا مائنڈ سیٹ ہے. شاید مولانا صاحب کی باتوں میں باتیں سننا شروع ہو گئے ہیں. وہ جتنی ایک لیٹ کوآپریشن آپ لوگ ایکسٹینڈ کر رہے تھے اس سے وہ بڑے دکھی اور نالا تھے. تو اب کہیں نہ کہیں آپ لگ رہا ہے کہ آپ لوگ بھی تھوڑا سٹینڈ لے رہے ہیں. سر یہ بات، اس میں کچھ صداقت ہے کہ مولانا صاحب نے تحریری طور پہ معاہدہ یا انڈرسٹینڈنگ کرنے کی بات کی ہے، وگرنہ وہ آگے نہیں چلنا چاہتے آپ لوگوں کے ساتھ اس طرح؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ سب سجیشنز ہوتی ہیں. بات یہ تھی، انہوں نے کہا کہ جب اے پی سی ہوگی تو ہم سب کو ایک میثاق پاکستان بنانی چاہیے کہ ہم کس طرح اس ملک کو دیکھنا چاہتے ہیں، کہاں دیکھنا چاہتے ہیں. کیونکہ میں نے پہلے کہا کہ جو اپوزیشن ہے آج حصول اقتدار کی جنگ نہیں ہے، آج پاکستان کو بچانے کی جنگ ہے. جہاں پہ اس حکومت نے آج سوسائٹی کو پہنچا دی ہے، معیشت کو پہنچا دی ہے، گورننس کو پہنچا دی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے عوام بے پناہ تکلیف میں ہیں، پاکستان خطرے میں ہے، پاکستان کی معیشت تباہ ہو چکی ہے. آج ہم سب کو اس کے لیے کام کرنا ہوگا. اگر عمران خان نہیں کرنا چاہتا تو نہ کرے، ہم نے تو کرنا ہے، ہم نے اپنا رول ادا کرنا ہے. آپ سب ہم سے گلہ کرتے ہیں کہ آپ کام نہیں کر رہے. عباسی صاحب، کیا نواز شریف صاحب کی واپسی ہم اسی سال ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ نواز شریف صاحب علاج کے لیے گئے ہیں، جب علاج مکمل ہوگا واپس آئیں گے، جیل جائیں گے. اور مجھے پوری امید ہے کہ اعلیٰ عدلیہ جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ نواز شریف صاحب کی کیا کنوکشن ہوئی ہیں اور وہ کیس خارج ہو جائیں گے. اوکے، تو پھر ان کا توشہ خانہ کا کیس ہے جو وہ سٹارٹ ہو گیا ایون فیلڈ کے اندر، وہ آلریڈی بیل کے اوپر ہیں. تو العزیزیہ کے اوپر اگر یہ خارج ہو جائے یا آرڈر سیٹ اسائڈ ہو جائے تو پھر اسینشلی نواز شریف صاحب نہیں جیل جائیں گے، ہی ول بی سٹنگ ایٹ ہوم، پیشیوں کے لیے اپنا حاضر ہوتے رہیں گے. جی کیس آپ جتنے بنا لیں، کیس میں کتنی دیر لگتی ہے؟ یہاں جھوٹے کیس بنانے میں وقت لگتا ہے، جو مرضی لکھ دیں. ایک آدمی 10 سال وزیر اعظم رہا، اس کے کسی عمل میں حکومت کے اندر اس 5 سال میں جتنی ڈیولپمنٹ پاکستان کی ہوئی، جتنے پروجیکٹس لگے، اس کی کوئی مثال نہیں ہے. آپ کو ایک کرپشن کا کیس نہیں ملا. آج حکومت نے ایک پیسے کا کام نہیں کیا. وہ ایبسکانڈر قرار پا رہے ہیں، ایز این ایبسکانڈر ان کو دیکھا جا رہا ہے. سو اف ہی ڈزنٹ کم بیک، وقتی تو نہیں صحیح وقت پہ آئیں گے، ہی ول لوز ہز رائٹ آف آل اپیلز. اس سے پہلے ہائی جیکر بھی ہم نے بنایا تھا، پھر ہم نے اقامے پہ پرائم منسٹرشپ سے نکالا، پھر ہم نے جی تو یہ کام ہم کرتے رہتے ہیں. ہماری شوق ہے پاکستان میں کہ جو بھی اس ملک کے لیے کام کرتا ہے اس کو ذرا آپ رگڑنا چاہتے ہیں، ذرا بتانا چاہتے ہیں دوسروں کو ملک کے لیے کام نہ کرنا، تم بھی ڈاکے مارو، آرام سے بیٹھو. اور آخری سوال آپ سے، بات آپ کی درست ہے سر، پہلے بھی 10 سال بعد جو ہے وہ اپیل کا رائٹ جو ہے ری ایکٹیویٹ ہو گیا تھا، بٹ دیٹ واز اے ڈکٹیٹرشپ، دیٹ واز اے ملٹری ڈکٹیٹر ہو ڈیڈ دس. آئی ڈونٹ نو یہ کتنا آسان ہوگا ادھر، مگر آخری کوشچن آپ سے سر، آپ کے نزدیک کوئی خاص وجہ ہے کہ حکومت
रातों रात एकदम अलर्ट होगी और एक्टिव होगी है मियाँ साहब को वापस लाने के लिए, और 8 महीने किसी के कान पे जूं तक नहीं रेंगी? जी, क्योंकि बाकी पाकिस्तान के मसाइल हल हो गए ना। आटा सस्ता हो गया है, चीनी सस्ती हो गई है, बिजली सस्ती हो गई है, गैस सस्ती हो गई है, पेट्रोल सस्ता हो गया है। ठीक। अब मुल्क में एक इशू रह गया कि नवाज शरीफ को इलाज ना करवाने दिया जाए, मुल्क वापस लाया जाए। कोशिश कर लें। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ साबिक वज़ीर-ए-आज़म का खान अब्बासी मौजूद थे। दैट्स इट फॉर टुनाइट। आई विल सी यू ऑल टुमारो। गुड नाइट एंड हाफिज़।